अस्सलाम वालेकुम बच्चों। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो बच्चों, आप लोगों को मैं करवा रही थी सॉइल्स ऑफ पाकिस्तान की मिट्टी। तो इसमें हमने कर ली थी इसकी 2 इकसाम, सैलाबी ज़रख़ेज़ मिट्टी की थी और बुलंद बार्स की मिट्टी की थी। सैलाबी ज़रख़ेज़ मिट्टी की आगे से हमने 4 किस्में की थी। जो उसकी थी लूमी रेतली मिट्टी, चिकनी मिट्टी, डेल्टाई मिट्टी और मदद जज़र की मिट्टी। तो आज उसी हम बाकी किस्म कर लेते हैं। आगे आती है दामनी मैदानों की मिट्टी। तो बच्चों, ये आपको फिर वही बात है कि ज़रा मैप को जहन में रखना पड़ेगा कि यहाँ पर कोहे सुलेमान और यहाँ केथर के पहाड़ हैं। इनके दामन में ये जो ग्रीन इलाके हैं, इनके दामनी इलाके हैं। तो यहाँ पर जो सॉइल पाई जाएगी वो दामनी मिट्टी कहलाएगी। तो ये बेसिकली यहाँ पर पहाड़ हैं, तो इनके दरमियान यहाँ पर ये दरिया है और इधर पहाड़ है। तो यहाँ दरमियान में जो इलाका बचता है, ये मिट्टी यहाँ पर पाई जाती है। तो ये सूबा पंजाब के शुमाल में 2 छोटे मैदान पीर पंजाल के दामन में भी मिलते हैं, यानी पीर पंजाल के पहाड़ी सिलसिले के साथ भी ये मिलते हैं। तो इन दामनी इलाकों में बड़े बड़े पत्थरों पर मबनी मिट्टी की तह मिलती है। इसमें कैलकेरियस चट्टानों की बहुतात है। अच्छा, इसमें जो ढलान वाले इलाके हैं, यानी ढलान है जहाँ पहाड़ों की, वहाँ पर जो नदी नाले बहते हैं, मौसमी नदी नाले, वहाँ से लूमी रेत की तह भी हमें यहाँ नज़र आती है। इसके बाद हवाई अमल से बनी मिट्टी या फिर छोटे छोटे पत्थर, रेतले पत्थर भी यहाँ पर मिलते हैं। तो मजमूई तौर पर दामनी में इलाकों के मैदानों की मिट्टी की तह बड़ी पतली है। इसमें कंकर, रेत, पत्थर, कैलकेरियस वगैरह की बहुतात ज़्यादा है। तो यही वजह है कि ये मिट्टी जो है ये ज़राई नुक्ता निगाह से इतनी अहम नहीं, क्योंकि पथरीली या रेतली मिट्टी में कोई भी चीज़ उगाई नहीं जा सकती। इसके बाद आ जाती है रेगिस्तानी मिट्टी या सहराई मिट्टी। तो पाकिस्तान में 3 बड़े सहरा हैं, ये आपको येलो कलर के नज़र आ रहे हैं। इसमें चोलिस्तान जो पंजाब में आ जाता है और थर जो सिंध में आ जाता है, ये एक ही सहरा है। तो इस सहरा में जो मिट्टी पाई जाती है और रेत के टीले मिलते हैं, इनमें कैलकेरिया की तादाद पाई जाती है और ये पुख्ता मिट्टी नहीं होती, ये गैर पेवस्ता मिट्टी होती है, यानी आप ऐसे मुट्ठी में ले तो बिखर जाएगी। तो इसमें रेत आपको अमूमी तौर पर मिलेगी और जर्दी माइल रेत का रंग हमें नज़र आता है। जैसे किसी चीज़ को भूना जाता है तो उसका रंग लाइट ब्राउन होता जाता है, ऐसे इस मिट्टी का हमें रंग नज़र आता है। इसके बाद थल की जो मिट्टी है उसमें काफ़ी ज़्यादा रेत के ज़रात पाए जाते हैं। ये थल सहरा है जो जेहलम और सिंध के दरमियान बना है। तो यहाँ पर जेहलम के दुआबे के इलाके को घेरे हुए है। इसका रंग भी भूरा है, मगर पानी की दस्तयाबी से इसे काश्तकारी के लिए मुमकिन बनाया गया, यानी थल प्रोजेक्ट के तहत यहाँ पर कई चीज़ें जो हैं वो उगाई गई हैं। तो खारान का सहरा जो है वो बलूचिस्तान के मगरिब में वाक़या है, जनूबी मगरिब में वाक़या है। ये भी वसी रेत से ढका हुआ है, कहीं कहीं रेतले टीले भी हैं और यहाँ पर हवा का जो अमल इंतकाल है वो बहुत ज़्यादा है। पानी बहुत कम है यहाँ पर और मौसमदार सतह की वजह से इस पर नबातात की तह बिल्कुल ही नहीं है और यहाँ पर काश्तकारी करना बिल्कुल नामुमकिन है। इसके बाद आ जाती हैं हमारी सतह मुर्तफ़ा पोटोहार की मिट्टी। तो सतह मुर्तफ़ा पोटोहार का ये इलाका है, आपको पता है। तो इस सतह मुर्तफ़ा पोटोहार में लुइस मिट्टी, यानी जो हवा के अमल से मिट्टी होती है, वो दरियाई और बाकी मांदा मिट्टी इसमें शामिल है। लेकिन इन तमाम में एक चीज़, क्योंकि सतह मुर्तफ़ा है तो यहाँ पर जो मुश्तरक चीज़ है वो हमें ये नज़र आती हैं कि इसकी मुख्तलिफ़ तहों में नदी नाले जब बहते थे, मौसमी तौर पर जब वो बहते हैं, तो ये पूरी जो मिट्टी है ये कटाव का शिकार रहती है। तो नदी नालों के अतराफ़ में हमें मिट्टी और बाकी मांदा मिट्टी की इकसाम मिलती हैं, जबकि वादी के नशेबी इलाकों में ज़रख़ेज़ मिट्टी मिलती है। लूम और चिकनी मिट्टी के ज़रात भी यहाँ पर कहीं कहीं मिलते हैं। इसके अलावा कंकर और पत्थर भी मिलते हैं, यानी यहाँ पर कोई एक किस्म की मिट्टी हमें नहीं मिलती। फिर पानी की दस्तयाबी से महदूद पैमाने पर काश्तकारी तो मुमकिन है, लेकिन ज़्यादातर काश्तकारी बरानी तरीके से की जाती है, यानी जहाँ बारिश होती है वहाँ पर काश्तकारी कर ली जाती है। कैल्शियम कार्बोनेट इस मिट्टी का एक अहम अंसर है। इसका रंग जर्दी माइल स्याह है, थोड़ी सी ब्लैकिश सॉइल है ये। इसके अलावा शेल और स्लेट के ज़रात भी इस मिट्टी में शामिल हमें नज़र आते हैं। तो इसके बाद बच्चों हमारी आ जाती है
یہ شمالی اور شمال مغربی پہاڑی علاقوں کی مٹی. اب دیکھیں یہ شمالی اور شمال مغربی جو اوپر والے پہاڑ ہیں ان کی مٹی، تو یہ سارا سال برف کی چوٹیاں جو ہیں وہ برف سے ڈھکی رہتی ہیں. تو یہاں سے کیا ہوتا ہے کہ گلیشیئر اور ان کے ساتھ مٹی کی پوری تہیں ہی غائب ہو جاتی ہیں. تو اس میں زرخیز مٹی، لائم سٹون، شیل اور ریت کے پتھر کے زراعت والی مٹی بھی ہمیں بعض اوقات نظر آتی ہے. اور زرخیز مٹی جو ہے وہ ہمیں وادیوں اور ڈھلانوں میں تہہ کی صورت میں ملتی ہے. لائم سٹون، شیل، ریت کے پتھر والی مٹی قدرے کم زرخیز ہوتی ہے، لیکن اس کی ہلکی تہہ ڈھلان والے علاقوں میں موجود ہوتی ہے، اور یہ والی جو تہہ ہوتی ہے یہ پودوں کو اگنے میں مدد دیتی ہے. پھر زرخیز مٹی زیادہ تر دامنی پہاڑی علاقوں میں اور گری ہوئی نشیبی وادیوں میں ملتی ہے، اور یہ پختہ مٹی ہے اور آبپاشی کے ذریعے اس کے اوپر کاشتکاری کی جاتی ہے. اس کے ایسے علاقوں میں لسبیلا کا میدان صوبہ بلوچستان میں کافی اہم ہے جہاں یہ مٹی کی جو تہہ ہے اس کے علاوہ وادی کوئٹہ، مستونگ، دریائے دشت، پرالی، ہنگول کی وادی صوبہ بلوچستان اور دریائے کابل، کرم، سوات، ٹوچی وغیرہ میں ایسی قسم کی مٹی کی اہم وادیاں جو ہیں وہ شمار ہوتی ہیں. تو یہ تھی بچوں پاکستان کی سوئل. تو اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں کہ پاکستان میں موجود مٹی میں کیا مسائل ہیں وہ ہمیں نظر آتے ہیں. تو سب سے پہلا مسئلے جو ہمیں 2 نظر آتے ہیں، سیم اور تھور کا، یہ ایک ہی مسئلہ ہے. اچھا، سیم اور تھور کا مسئلہ شاید آپ نے پہلے بھی سنا ہو یا اس کے بارے میں پڑھا ہو. تو سیم اور تھور کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جہاں پر زرخیز مٹی کی تہہ موجود ہو وہاں پانی اور نمکیات کی زیادتی کی وجہ سے زمین جو ہے وہ دلدلی کیفیت کا شکار ہو جاتی ہے، اور وہاں پر مٹی میں پیداواری صلاحیت یہاں تو بہت کم ہو جاتی ہے یا بالکل ختم ہو جاتی ہے. تو سیم یہ دیکھیں یوں دلدلی سا علاقہ جو بن جاتا ہے اس کو ہم سیم کہتے ہیں، اور اگر یہ خشک نمکیات اس کے اوپر آ جائیں تو اس کو تھور کہتے ہیں. تو پاکستان میں ہر سال لاکھوں ایکڑ جو اراضی ہے وہ سیم و تھور کے مسئلے کا شکار ہے. تو اس میں دریائے سندھ کے میدانی علاقے کی تقریباً 25% جو زمین ہے وہ مٹی ہے جو وہ سیم و تھور کا شکار ہے. اس کی بلند شرح رچنا دوآب یعنی راوی اور چناب کے درمیان اور زیریں سندھ کے علاقوں میں ہے. سیم کے مسئلے کو ختم کرنے کے لیے اسکاپ پروجیکٹ کے تحت اب تک 6 سے 8 ملین ہیکٹر اراضی دوبارہ سے بحال کی گئی ہے. اس پروجیکٹ کے تحت ہر سال تقریباً 81,000 ہیکٹر رقبے کو دوبارہ بحال کیا جا رہا ہے، مگر اس کے باوجود یہ ایک اتنا بڑا مسئلہ ہے ملک کے لیے کہ اس سے ہماری زرخیز مٹی کی تہیں جو ہیں وہ بالکل تباہ ہو رہی ہیں. تو سیم کے مسئلے کی اگلی منزل تھور ہوتی ہے. یہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جب پانی خشک ہو جاتا ہے تو نمکیات اوپر آ جاتے ہیں، اس کو ہم تھور کہتے ہیں. تو جب یہاں تک بات بالکل پہنچ جاتی ہے تو اس کے لیے اس پہ بہت زیادہ پھر کام کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. تو پھر یہاں پر کیمیائی عمل کے ذریعے اس نمکیات کو ختم کیا جاتا ہے اور اس کی تہوں کو صاف کر کے کیمیائی طریقے سے اس کو صاف کر کے اس کو کاشتکاری کے قابل کیا جاتا ہے. اس کے بعد سیم و تھور کی بنیادی وجہ نہری نظام آبپاشی ہے، لیکن بہتر نظام آبپاشی سے اس مسئلے کی شدت کو کم کیا جا سکتا ہے. پھر ایک اور ہمیں جو پاکستان میں مٹی کا مسئلہ نظر آتا ہے وہ ہے کٹاؤ کا مسئلہ. تو زمینی کٹاؤ کا مسئلہ ہمارا بہت بڑا مسئلہ ہے. بعض ماہرین اسے پاکستان میں مٹی کا سب سے اہم مسئلہ خیال کرتے ہیں. مثال کے طور پر ایک اسٹڈی میں بیان کیا گیا تھا کہ ہوائی کٹاؤ کی وجہ سے سندھ کا صحرا ہر سال شمال کی طرف پھیل رہا ہے، یعنی وہ جو تھل اور چولیسان کا صحرا ہے وہ شمال کی طرف پھیل رہا ہے. تو وہ بچوں اسی وجہ سے پھیلتا ہے کہ جب زمین کا کٹاؤ بڑھتا ہے، مٹی کا کٹاؤ زیادہ ہوتا ہے، جنگلات کی کمی ہوتی ہے، خشک سالی بڑھتی ہے، تو صحرائی علاقے اپنا جو علاقہ ہے وہ وسیع کرتے جاتے ہیں. تو مٹی کے اس کٹاؤ پر جو ہیں وہ 2 عوامل کار فرما ہوتے ہیں، پانی اور ہوا. تو پاکستان میں بہنے والے دریائے سندھ اور اس کے دیگر جو دریا ہیں وہ پہاڑی علاقوں سے زرخیز مواد کاٹ کر لاتے ہیں اور میدانی علاقوں میں بچھا دیتے ہیں. تو ایک اندازے کے مطابق 40 سالوں میں دریائے جہلم کے علاقوں میں 150 ایکڑ کی جو زمین ہے بلائی تہہ جو ہے وہ اس کا کٹاؤ کا شکار ہو چکی ہے. تو اس طرح سے عملے کٹاؤ سے جو مٹی کٹ کر جاتی ہے وہ سمندر میں جا گرتی ہے، اور یوں بہت زیادہ زرخیز مٹی جو ہے ہماری وہ سمندر کا حصہ بن جاتی ہے.
تو عملہ طغیانی اور جنگلات کا بے دریغ کٹاؤ مزید اضافہ کر دیتا ہے. یعنی اگر جنگلات کو ہم مینٹین کریں تو یہ اس کٹاؤ کو ختم کیا جا سکتا ہے اور صحراؤں کے پھیلاؤ کو بھی روکا جا سکتا ہے. تو شجر کاری سے ہی یہ چیزیں ممکن ہیں. تو آج شجر کاری کا جو ہمیں موقع ملے اور ہمیں کرنی چاہیے اور پودے اگانے چاہیے، اس کے ساتھ ہی ہم اپنے ان مسائل پر قابو پا سکتے ہیں اور اپنی زرخیز مٹی کو بچا سکتے ہیں. تو یہ تھا آپ کا بچوں چیپٹر. اب انشاءاللہ ہم نیکسٹ چیپٹر میں کریں گے پاکستان کا نظام آبپاشی. تو آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.